भटकल समेत पड़ोसी इलाकों मुरडेश्वर, मनकी, कुमटा, बैंदूर, कुंदापुर, गंगोली, उड़पी, सूरतकल, बंटवाल, मंजेश्वर और मैंगलोर समेत पड़ोसी रियासत केरला में आज इतवार 5 अक्टूबर से ईद उल अज़हा पूरे जोश वखरोश के साथ मनाई जा रही है। भटकल में सुबह 7 बजे जामिया मस्जिद से जुलूस निकाला गया और 7:45 बजे ईदगाह में जामिया मस्जिद के खतीब और जामिया इस्लामिया भटकल के प्रिंसिपल मौलाना अब्दुल बारी नदवी ने ईद की दुगाना पढ़ाई। नमाज के फौरी बाद मौलाना ने पहले अरबी में खुतबा पेश किया, फिर इसका उर्दू तर्जुमा पेश किया। नमाज में हज़ारों मुसलमानों ने हिस्सा लिया और नमाज की अदायगी के बाद एक दूसरे से गले मिलते हुए ईद की मुबारकबादियाँ पेश की। इस मौके पर पुलिस का मुनासिब बंदोबस्त किया गया था। بسم الله الرحمن الرحيم.
سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى وليسرك لليسرى فذكر من نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله سمع الله لمن حمده فذكر إنما أنت مذكر
لست عليهم بمصيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم الله سمع الله لمن حمده وہ ہے چل نہیں سکتا ساتھ نہیں دے سکتا اپنے ریوڑ کا
اس کی قربانی صحیح نہیں ہے. اللہ کی بارگاہ میں جب آپ پیش کرتے ہیں تو اچھے سے اچھا جانور پیش کرنا چاہیے, اور اس کا وقت شروع ہوتا ہے نماز اور خطبے کے بعد سے شروع ہو کر ایام تشریق سے مغرب سے پہلے پہلے تک اس کا وقت رہتا. رات میں بھی قربانی کی جائے تو جائز تو ہے لیکن رعایت ہے صحیح نہیں ہونے کی وجہ سے مکروہ قرار دیتے ہیں. اور اسی طرح سے بیل بکری, اسی طرح سے آپ کا وہ گائے بھینس, ان کی عمر جو ہے 2 سال پوری ہونی چاہیے اور اونٹ کے لیے 5 سال کے تحت ہے اور دمبا اس کے لیے 1 سال کا ہو جانا کافی ہے. تو اس طرح سے آپ اس کا بھی خیال رکھیں, ذبح کرنے سے پہلے جانور کو پانی پلائیے. ہم اسے عرض کرنا چاہتے ہیں ہمارے سب سکھایا ہمدردی کا, انسانیت کا, شرافت کا, اخلاق کا, یہ ہم لوگ جانتے بھی اور دوسروں کو بتاتے بھی نہیں. چنانچہ ہمارے اوپر الزام ہے یہ ظالم ہے, یہ دہشت گردی کرتے ہیں, یہ جانوروں کے ساتھ کھیل کرتے ہیں. کہاں ہم لوگ کھیل کرتے ہیں؟ آؤ ہم تم کو دکھاتے ہیں اسلام کی کیا تعلیمات ہیں. یہ قربانی صرف ہمارے یہاں نہیں رہی, آدم علیہ السلام سے لے کر ہر زمانے میں قربانی رہی. قرآن کہتا ہے لکل امت جعلنا منسکا لیذکروا اسم اللہ, کہ ہر امت کے اندر ہر قوم کے اندر ہم نے قربانی کے طریقے کو دہرایا ہے, اس کو بتایا ہر زمانے میں رہی اور اس کا ادب بھی سکھایا کہ قربانی سے پہلے جانور کو پانی پلائیے, اس کے سر پر ہاتھ پھیریے, نیز کیجیے فری ہو, ایسا نہ ہو کہ رگڑتے رگڑتے اس کے اوپر کان کے اوپر آفت آئے, مصیبت میں گرفتار ہو جانور نہیں جلدی سے ہو جائے. ایک جانور کو دوسرے جانور کے سامنے ذبح نہ کیا جائے اور پچھاڑ کر باندھ کر جانور کو ذبح کیا جائے, کھڑے کھڑے اس کو نہ ذبح کیا جائے, جیسے ذبح ہو جائے اور اس کی دو رگ کٹ جائے, سانس کی نالی اور ریزا کی نالی, یہ دو نالیوں کا کٹنا فرض ہے. اس کے بعد دو نالیاں اور ہیں شہرک, وہ کٹے نہ کٹے وہ سنت ضرور ہے, لیکن اس کے نہ کٹنے پر بھی قربانی ہو جائے گی. لیکن دو نالیوں کا کٹنا ضروری ہے, ایک سانس کی ہے ایک ریزا کی. اب اس کے بعد فوراً کھول دے پیر, باندھے نہ رکھے, یہ سب آداب ہے, اس کا آدمی کو سب کو خیال رکھنا چاہیے. یہ قربانی در حقیقت حضرت ابراہیم علیہ السلام کی وہ یادگار قربانی ہے جو اللہ کے اشارے پر مر مٹنے کی واضح دلیل ہے. اس سے بن نہیں جاتے, لیکن اتنی بات آپ کو سوچنے کے لیے مجبور کرتے ہیں. آپ سوچیے تھوڑا سا ٹائم نکالیے اللہ کے لیے, قرآن مجید کی آیات پر غور کرنے کے لیے. آپ کے پاس سب کچھ کام کے لیے فرصت ہے, لیکن فرصت نہیں تو اللہ کے کلام کو دیکھنے کی فرصت نہیں ہے, سمجھنے کی فرصت نہیں ہے, اس پر غور کرنے کی فرصت نہیں ہے. کل کو کیا جواب دیں گے اللہ کے پاس جب اللہ تعالیٰ فرمائے گا میں نے کلام میں اپنا بھیجا تھا, تم کو اتنی بھی فرصت نہیں تھی. سمجھے, ہم اس لیے للکارنا چاہتے ہیں آپ کو کہ اللہ کا کلام ہے, سمجھنے کی تو دور کی بات, پڑھنے کی توفیق نہیں ہوتی ہے, سننے کا موقع نہیں آتا. ایک اشارہ ہوا خواب میں نظر آیا, ہم جیسے ہوتے تو خواب کی 50 تعبیر کرتے اور یہ کہتے کہ اللہ تعالیٰ سے پوچھ لیں کیا بات ہے, لیکن دیر نہیں کی اور نہ یہ سمجھا کہ اللہ تعالیٰ سے دوبارہ اس کی گنجائش کی جائے, پوچھا جائے بچہ. اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ اپنی جان دینا آسان ہے اور اپنے بچے کے گلے پر چھری پھیرنا, یہ انسان کا شریر کوئی بھی انسان اس کو جلدی سے تسلیم نہیں کر سکتا, قبول نہیں کر سکتا. کیا شان ربوبیت تھی, کیا مر مٹنے کا جذبہ تھا حضرات انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے دل و دماغ میں, کہ ان کے دل میں آیا اور ان کو خواب میں دکھایا گیا. اب کچھ نہیں بولے, کچھ نہیں کہا, یہ بھی کمال دیکھیں, نہ اس کے اوپر تعبیر, نہ کسی طرح کی کوئی سوچ بچار, کیونکہ اسے بچے کو لیا اور چلے. ماں بلکہ پوچھتے رہی کہاں جا رہے ہیں, نہیں کام سے جا رہے ہیں, اتنا کہہ کے چلے گئے. راستے میں شیطان نے ان کو بہکایا کہ آپ کے آپ کو شوہر آپ کو چھوڑ کر آپ کے بچے کو لے کر جا کر اللہ کے حکم پر وہ بچے کو مارنے اور قتل کرنے لے جا رہے ہیں, سمجھ لو. اللہ کو میں آپ کو کیا سوال ہے, جائیے جانے دیے, عورت کہہ رہی ہے. اس کے بعد بچے کو بہلایا پھسلایا, 7 سال کا بچہ لگ بھگ آگے پیچھے, اور اس بچے کو پھسلایا شیطان نے کہ دیکھو
تم کو قتل کرنے لے جا رہے ہیں ابا، اللہ کے تمہیں سے مارنے لے جا رہے، تو بچے نے بھی کہا اللہ تعالیٰ کون ہے تم اس کے لیے تیار ہو، اگر بچے سے کچھ نہیں مارا باپ نے، پھر اس کے بعد ابراہیم کے پاس آیا شیطان کہ کہیں ایسا ہوتا ہے کہ بیٹے کو باپ مار دے، کل کو تم بدنام ہو جاؤ گے ابراہیم جیسے قابل بدنام ہوا حابیل کو مار کر، اور قیامت تک کے لیے سب اس پر لعنت کرتے ہیں، تم بھی لعنت کے مستحق ہو گئے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے وہی کنکریاں لے کر ماری تھی، جو آج آپ حج کو جاتے ہیں تو وہاں کنکریاں مارتے ہوئے یہی تازیات تازہ کرتی ہیں۔ ایسا مختصر آگے گئے اور آگے جانے کے بعد بیٹے سے کہا، بیٹے کو گھر سے نکلنے سے پہلے چھری نے اور رسی نے یہ ساتھ میں تھی، اور بچے سے کہا بیٹا دیکھو میں نے خواب دیکھا ہے کہ میں تم کو اللہ کے حکم سے اللہ کے راستے میں ذبح کروں، گھر میں نہیں ہے، میدان میں مینا کی وادی میں گھر سے دور ہے، اور بچہ اپنی ماں کو دیکھے بغیر یہ کہتا ہے ماں کو سن کر اللہ کے حکم پر ہوں گا، آپ سب وہ کر دیجیے مجھے ذبح کر دیجیے۔ آپ جو بچے کو لٹانے کو بتایا کیا وقت کا اندازہ لگائیے آپ کیا وقت رہا ہوگا، بچے نے کہا ابا جان چار آپ سے درخواست ہے، ہم آپ سے چار باتوں کی درخواست کرتے ہیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ اللہ کے لیے آپ پوری طرح پیش کر لیجیے، اس لیے نہیں کہ میری گردک پر چلتی رہے گی تو مجھے تکلیف ہوگی، نہیں میں اللہ کے پاس پہنچنے جا رہا ہوں تو جلدی سے جلدی پہنچ جاؤں، یہ میری تمنا ہے، اس لیے پوری طرح پیش کر لیجیے ابا جان۔ ابا نے کہا بیٹا دوسری کیا چاہیے، ابا جان رسی باندھ دیجیے گا کہیں میرا تڑپنا بلکنا سسکنا دیکھ کر کہیں آپ کو ترس نہ آ جائے اور اللہ کے حکم پورا کرنے سے رہ جائے، اس لیے خوب کس کر میرے بدن کو پیروں کو اور ہاتھوں کو باندھ دیجیے گا۔ ابا نے پوچھا بیٹا تیسری کیا تمہاری خواہش ہے، کہنے لگے ابا جان جس وقت آپ کو دبا کرنا ہے میرا چہرہ اوپر رنگی ہے آسمان کی طرف رنگی ہے، میرا چہرہ سجدے کی حالت میں کر دیجیے کہ تاکہ میں سجدے کی حالت میں اللہ کے پاس آتے ہو جاؤں اور آپ کو میرا چہرہ نظر نہ آئے، کہیں اللہ تعالیٰ وہ بیٹے کی محبت غالب آ جائے اور آپ کا ہاتھ چلنے سے رہ جائے میرے چہرے پر نظر پڑنے کی وجہ سے۔ اچھا بیٹا چوتھی خواہش کیا ہے، ابا جان لے جا کر میری ماں کو دکھانا کہ تمہارا بیٹا کامیاب ہو گیا اللہ کے حکم پر چلا گیا، یہ دکھانا، اتنا کہنا تھا محدثین نے لکھا ہے آپ کی آنکھوں سے آنسو رہا ہوں گے۔ سیدنا ابراہیم تینوں باتوں پر عابدہ نہیں ہوئے تھے لیکن جب چوتھی بات سنی تو عابدہ ہو گئے، اور اس کے بعد اللہ کے حکم پر جب دبا کرنا شروع کیا ہے، اللہ تعالیٰ کو دیکھنا مقصود تھا، تھوڑی جان نکالنا مقصود ہے، اللہ تعالیٰ کو کیا ضرورت ہے ہماری جان لینے کی یا گوشت لینے کی یا خون لینے کی، کوئی ضرورت نہیں، اللہ تعالیٰ دیکھنا چاہتے ہیں ہمارے حکم پر مر مٹتا ہے یا نہیں ہے، یہ دیکھنا چاہتے تھے۔ جنت سے بیٹا آیا اس کے اوپر چھری چلی اور بیٹا سیدھے کھڑا ہے، اللہ نے سلیمانی پر اعلان کر دیا سلام علی ابراہیم، ابراہیم پر سلامتی اور شاباش ابراہیم، شاباش تم کو سب مبارک، تمہارے لیے ہم خوشی کا اظہار کرتے ہیں، مبارک مبارک ابراہیم تم امتحان میں کامیاب ہو گئے، اور خود من کہتا ہے انھا ھذا لہو البلاء المبین، سختی اور بڑی ترین آزمائش تھی، پیپر دینے والا خود کہتا ہے ایک پیپر لکھ رہا ہوں اور میں آپ جا کر کہتا ہوں لیکن اللہ امتحان لینے والا پیپر نکالنے والا وہ کہتا خود بڑا سخت امتحان لینا، اور اس کے نتیجے میں قیامت تک آنے والے انسانوں کو یہ سنت ہم نے جاری کرنی، یہ سنت ہے ابراہیم کی، اسی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مبارک ہاتھوں سے دو مہینوں کو دبا کیا اور اس کے اوپر اللہ اکبر کا، آج یہی سنت ہم لوگ بھی ادا کرتے ہیں، لیکن سمجھ لیجیے آپ کا گوشت نہیں پہنچتا ہے، آپ کا خون نہیں پہنچتا ہے، آپ کا تقوی اللہ کو پہنچتا ہے، بتایا ہم نے اس لیے کیجیے کہ اللہ میرا راضی ہو، ہر عمل میں دو شرط آپ ضرور رکھیں،
اس کو آپ بیان کر لے جائیے، اپنی بات ہماری نہیں ہے، ہم اپنے بڑوں کی بات آپ کو کہتے ہیں۔ دو کام ہمیشہ آپ ہر کام کے شروع میں کیجیے، دو نیت، ایک حسن نیت اور ایک حسن عمل۔ ہر کام کے کرنے سے پہلے دل کو ٹٹول لیجیے، میں کس لیے کر رہا ہوں، میں اللہ کو راضی کرنے کے لیے، میرا مالک اس سے راضی ہو جائے اس لیے میں کر رہا ہوں۔ اور حسن نیت یہ حسن عمل حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق کی، بس کامیابی آپ کے قدم چوم کر رہے ہیں، جہاں کہیں جائیں گے آپ کامیاب۔ اگر یہ دو نیتیں ہر جگہ آپ نے کی، باقی یہ باتیں جو ہمارے مسجدوں میں مسجدوں میں سب میں بتائی گئی ہیں، جانوروں کے ساتھ ایسا سلوک نہ کیجیے اور ہنگامہ نہ کیجیے، طریقے سے رہیے، مسلم بھائیوں کو تکلیف نہ پہنچائیے، جانور کو ستائیے نہیں، وہاں نہ کیجیے، فوٹو بازی نہ کیجیے اور اسی طرح سے ویڈیو بازی نہ کیجیے، اللہ کے لیے نہ کیجیے، ہم آپ کو اللہ کا حوالہ دے کر کہتے ہیں، کسی کو تکلیف نہ پہنچائیے، جانور نہیں کسی انسان کو بھی کسی کو ہماری وجہ سے تکلیف، ہم تکلیف دینے نہیں آئے ہیں، ہمارے پیغمبر نے سدا راحت پہنچایا ہے، سدا امت کے لیے رحمت کا پیغام پہنچایا ہے، اس امتی اس نبی کی ہم امتی ہیں، کیوں ہم بدنام کرتے ہیں اپنی امت کو، اپنے پیغمبر کو، اپنے دین کو، اپنے تھوڑے سے غلط کرتوت کی وجہ سے؟ ذرا ہمیں شرم نہیں آتی کہ اپنے اخلاق سے ہمارا دین بدنام ہو رہا ہے، صرف خواہش اور نفس کے چوچلے پورا کرنے کا مقصد ہے، کچھ نہیں۔ اس لیے اللہ کے لیے جب کر رہے ہیں تو سارا حکم اللہ کا مانیے، نبی کے صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر کیجیے، سارا مسئلہ حل ہے، امان میں رہے گا، کسی کو تکلیف نہیں ہوگی اور خافیت کے ساتھ ہوگا۔ اختلاط نہ ہونے دیجیے، جان مردوں عورتوں میں، یہ سب باتیں بہت سمجھنے کی ہیں، فجر کی نماز برابر چھوٹی جا رہی ہے، شک نہیں ہے، امین ہے، فجر کی نماز میں پہلے زمانے میں 3 بجے اٹھتے تھے، رات کو جلدی سوتے تھے، عید کے دن کم سے کم، لیکن اب 12, 2, 3 اور فجر کی نماز تک نہیں ہو رہی، یہ کیا عالمی طریقہ ہے، کب تک ہوتا رہے گا؟ بازاروں کی زینت اس قدر ہم لوگ بنتے جا رہے ہیں، ہماری عورتیں مستورات بنتی جا رہی، شرم آتی ہے وہاں کی زینت دیکھ رہے ہیں، نمازوں کا وقت ہے، بازار آباد ہے، مسجدیں خالی نظر آتی ہیں، کیا طریقہ ہے؟ کون آئے گا، کون سمجھائے گا؟ اگر ہم ہی نہیں سمجھے، ہم دائی کون ہیں؟ ہم لوگوں کو بتانے کے لیے آئے، خود ہی بھول گئے، دوسروں کو کیا سبق دیں گے؟ نتیجہ یہ کہ دوسروں کو راہ راست پر آنے کے لیے ہم مجرم بنے ہیں، رکاوٹ بنے ہیں، اس لیے اس کا خیال رکھیں۔ اور ہم اپنے غیر مسلم بھائیوں سے بھی کہنا چاہتے ہیں، دیکھیے سب سے پہلا انسان حضرت آدم علیہ السلام اس دھرتی پر جب آیا اس کے لیے یہ دھرتی قائم کی گئی، آپ کے لیے یہ دنیا بنائی گئی، چاند آپ کے لیے بنایا گیا، آپ کے لیے، آپ چاند کے لیے نہیں بنائے گئے، سورج آپ کے لیے بنایا گیا، آپ کے لیے سورج، آپ سورج کے لیے نہیں بنائے گئے، زمین اور آسمان اور ستارے اور چاند اور دریا کا ساری چیزیں یہ آپ کے لیے بنائی گئی ہیں، ان کے لیے آپ کو نہیں بنایا گیا، یہ سب نوکر چاکر ہیں آپ کے، آپ ہیں شیخ، آپ ہیں ساہوکار، آپ ہیں خادم، آپ ہیں مخلوق، وہ ہے خادم، آپ کی پرستش، آپ ان کی پرستش نہ کریں، وہ آپ کی خدمت کے لیے، آپ کی سیوا کے لیے پیدا کیے گئے، یاد رکھیے آدم علیہ السلام کے بارے میں ہے، سب سے پہلے سرحدی میں سری لنکا میں آئے اور ہندوستان سری لنکا سب ایک ہے، اور اس شخص کے لیے فرشتوں سے سجدہ کرایا گیا، آپ کا پہلا باپ آدم اس کے لیے فرشتوں کو سجدہ کرایا گیا اور اس کی قیمت کو بتایا گیا کہ یہ وہ انسان ہے کہ اس کے سامنے سب جھکیں گے، یہ کسی کے سامنے نہیں جھکے گا، یہ اپنے صرف مالک کے آگے جھکے گا جس نے یہ کائنات، یہ دنیا، یہ آسمان اور زمین پیدا کی۔ آئیے ہم آپ کو بتائیں، شکوک اور شبہات ختم کریں، یہ باتیں جو آپ کے دل میں ہیں قریب آئیں، ہم آپ کو سمجھانا چاہتے ہیں کیا چیز ہے حقیقت اور کیا چیز ہے غلط، افواہوں پر، باتوں پر ہرگز ہرگز آپ خیال نہ کریں۔ آدم علیہ السلام جب آئے تو زمین پر اللہ کی عبادت کرنے کو سکھا گئے، یہ نماز، یہ اصل میں سنسکرت لفظ ہے، سنسکرت میں نماز اس طرح کے معنی آتے ہیں، عبادت کرنا اللہ کے لیے، یہی لفظ بات پڑھ گیا، ہمارے روح میں بھی پڑھ گیا۔ اگر آپ اور ہم دنیا میں امن چاہتے ہیں،
کامیاں بھی چاہتے ہیں تو روح زمین کا سب سے پہلا انسان آدم اور اس نبیوں کے سرتاج اور نبیوں کے سب سے آخر میں آنے والے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ان دو نبیوں کے طریقے پر قوم اور پوری انسانیت آ جائے میں قسم کھا کے کہتا ہوں پوری دنیا کامیاب ہے آپ ذرا تصور کریں وہ آدم جس نے آ کر ہم کو تعلیم دی ہے ایک اللہ کی جس نے آ کر انسانوں کو بتایا کہ انسان بن کر رہو اللہ کی مان کر چلو اس کا اور ہمارے پیغمبر کا میسج پیغام ایک ہی ہے اگر دنیا آج بھی آمد چاہتی ہے ان دونوں کے طریقے پر آ جائے بزرگوں اور بھائیو میں آپ سے اتنا کہنا چاہتا ہوں ہماری یہ عبادتیں ہلکی پھلکی ہیں لیکن مایوس نہ ہو جائیے یہ عبادتیں اگرچہ کہ دیکھنے میں چھوٹی ہیں اللہ کی ذات پر یقین رکھے بھروسہ رکھے اللہ تعالیٰ اس کو قبول کریں گے یہ نہ ہونا چاہیے ہم کر رہے ہیں عمل اور اللہ تعالیٰ کیا قبول نہیں امید رکھے لیکن صحیح طریقے سے کرنے کی کوشش کیجیے بزرگوں اور بھائیوں ہمارے ٹوٹے پھوٹے عمل کو اللہ تعالیٰ لاج رکھتے ہیں اگر ہم اللہ کی نیت کے ساتھ اللہ کو راضی کرنے کی نیت کے ساتھ کریں گے یہ ٹوٹا پھوٹا عمل ہے کوئی قیمت نہیں اس کی پھر بھی اللہ تعالیٰ اس کے اوپر ہزاروں ہزار انعام سے ہم کو نوازیں گے اور کامیاب کریں گے آپ جب بھی کریں دو نیت کے ساتھ کریں ایک اس نے نیت اور دوسرے اس نے عمل اچھی نیت اللہ کو راضی کرنے کی اس طریقے بب دوڑے بب